बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफ्ती तारिक मसूद वहाबी खारजी शुगली मौलवी ने माज़ अल्लाह सुन्नत को मुशरक कहा, अकीदा हज़र नाज़र और मुश्किल कुशाई की वजह से। बस नमाज हर एक के पीछे पढ़ें, मगर ऐसे के पीछे जो नबी को मुश्किल कुशा हाजिर नाजिर समझता हो, वो क्योंकि वो तो शिरक कर रहा है ना, तो उसके पीछे नमाज नहीं होगी। हमने उसको घर से आईना दिखाया। आज हम उसके लिए एक तोहफा लाए हैं, उन्हीं का एक मुफ्ती है, मुफ्ती रब नवाज। और हम अहले सुन्नत को और मुसलमानों को दिखाएंगे किस तरह ये लोग मुनाफकत करते हैं दौला पुलिसी इनकी, कि एक चीज़ इनकी किताबों में लिखी हो तो किस तरह अपने बड़ों को ये बचाते हैं। वही बात हम करें तो हमें फ़ौरन ये मुशरक कह देते हैं। और मैं तारिक मसूद से कहूँगा कि अब लगाओ फतवा इस मुफ्ती रब नवाज पे और अपने बड़ों पे। अब देखिए, जब हमने उसका रद्द किया मुफ्ती तारिक मसूद का, तो कहते हैं जी आपने बद अखलाकी का मुजाहरा किया। तो मैं पूछूंगा, क्या किसी मुसलमान को बगैर दलील के मुशरक कहना ये हुस्न अखलाक है और ये अखलाक रसूल है? फिर एक बंदा कह रहा था जी आपके पास कुरान और सुन्नत से दलाइल नहीं थे, आपने किताबों के हवाले देना काफ़ी समझे। मैं कहता हूँ कि पहले इंसाफ का तकाजा ये है कि तुम लोग अपना दिफा करो ना, अपने बड़ों का दिफा करो, अशरफ अली थानवी का दिफा करो, इसी तरह गंगोई का, इमदादुल्लाह महाजर मक्की साहब का और कासिम ननोतवी का, अपने बड़ों का दिफा करो जिन्होंने ये सारा कुछ लिखा है। हाज़िर नाज़िर मुश्किल कुशाई जिन्होंने अपनी किताबों में लिखी है और यहाँ के लिए भी लिखी है। पहले दिफा करो या रद्द करो। अगर तो तुम इनका दिफा करोगे और इनकी बातों को कुरान और सुन्नत से साबित करोगे तो हमारा अक़ीदा साबित हो जाएगा। यानी जो इन्होंने हाज़िर नाज़िर और मुश्किल कुशाई के वाक़यात लिखे, अगर इनकी ताईद में तुम इन्हें साबित करोगे, कुरान और सुन्नत के मुताबिक करोगे तो हमारा अक़ीदा साबित हो गया। अगर रद्द करोगे, कहोगे ये मुशरक हैं, ये अशरफ अली थानवी ने शिरक किया, ये गंगोई ने ननोतवी ने शिरक किया, ये शिरकिया बातें हैं, कुरान और सुन्नत के खिलाफ हैं, अगर तुम इनका रद्द कर दोगे, इन्हें मुशरक कह दोगे, तो फिर हम अपना दिफा करेंगे। उसूल का तकाजा और इंसाफ का तकाजा तो ये है। तो हमें अखलाक सिखाने से पहले खुद सोचो किसी मुसलमान को मुशरक कहना ये हुस्न अखलाक है, ये अखलाक रसूल है? ये तो खारजियत है, ये तो खुद कुफर है। और फिर मैं ये भी कह दूं कि तुम सारे मिल भी जाओ ना तो अकीदा हज़र नाज़र मुश्किल कुशाई को शिरक साबित नहीं कर सकते, ये याद रख लो। पहले शिरक साबित करो। यानी मुफ्ती मसूद ने कौन से दलाइल दिए हज़र नाज़र को साबित करने के लिए, मुश्किल कुशाई को साबित करने के लिए? कौन सी दलील दी? एक कुरान की आयत दिखाओ, एक हदीस दिखाओ कि हाज़िर नाज़र होना, मुश्किल कुशा होना ये अल्लाह की ऐसी सिफत है जिसके अंदर कोई मखलूक किसी तरह शरीक हो ही नहीं सकती। दिखा दो। नहीं दिखा सकते तो शिरक कैसे होगा? शिरक या तो उस सिफत को अल्लाह ताला की तरह की सिफत समझने से होगा कि जैसे अल्लाह की सिफत है ऐसे फला बंदे की ये शिरक है, या ज़ाती समझने से होगा। हम ना किसी की सिफत ज़ाती समझते हैं कोई इस तरह की, और ना अल्लाह के बराबर अल्लाह के जैसी सिफत समझते हैं, तो शिरक कैसे हो सकता है? तुम तो मर जाओ फिर भी शिरक साबित नहीं कर सकते। तो उसूल ये बनता है कि सबसे पहले मुफ्ती तारिक जो है अकीदा हाज़िर नाज़िर मुश्किल कुशाई को शिरक साबित करे कुरान और सुन्नत से, और फिर अपनों पे शिरक का फतवा लगाए अशरफ अली थानवी, कासिम ननोतवी, गंगोई पर। उसके बाद हम पर ज़रूरी होगा कि हम अपना दिफा करें। अगर ये इन अकीदों को शिरक भी साबित ना कर सके, इसके पास दलील भी कोई ना हो, अपनों को मुशरक भी ना कहे और उनकी इन बातों को शिरकिया भी ना कहे, कुरान सुन्नत के खिलाफ भी ना कहे, तो हमसे कहें ये तो मुशरक हो, कुरान सुन्नत से दलाइल पेश करो, तो ये तो बदमाशी है, ये तो सीनादोरी है, ये तो मुनाफकत है, ये तो चक्करबाजी है, ये तो हम नहीं चलने देंगे। आपके सामने देवबंदी मौलवी रब नवाज का एक बयान पेश करते हैं जिसमें वो शेख अब्दुल कादिर जिलानी को गौसे आजम मान रहा है, लेकिन आगे तवील कर रहा है, पहले सुने। हमारी कई किताबों में पीरान पीर रहमतुल्लाह अलैह शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को गौसुल आजम लिखा हुआ है। हमारे हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह लिखते ही उन्हें गौसुल आजम थे। हज़रत ननोतवी रहमतुल्लाह अलैह लिखते उन्हें गौसुल सकलैन, जिन्नात और इंस के गौस। तो कभी कोई मुझसे सवाल करता था कि हज़रत गौस का मतलब कोई फरियादों को सुनने वाला, आजम का मतलब होता है सबसे बड़ा, तो गौसुल आजम का मतलब तो हुआ सबसे बड़ा फरियादों को सुनने वाला। तो ये लफ्ज़ कहना शिरक नहीं है? सबसे बड़ा फरियादों को सुनने वाला तो अल्लाह है। तो एक दिन यहाँ स्टील टाउन के इलाके में कोई जलसा था, वहाँ कोई हज़रत आए होंगे और फिर वो अपनी तकरीर में कहीं कह रहे थे कि गौसुल आजम कोई नहीं सिर्फ अल्लाह, और फुला कोई नहीं सिर्फ अल्लाह। तो वो कहाँ होगा? तो यहाँ मौलाना अब्दुल गफूर नदीम शहीद रहमतुल्लाह अलैह के पास हज़रत हैदरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह आए थे इस कमरे में ऊपर। तो मैं भी हज़रत से मिलने आया हुआ, तो हज़रत गुस्ल करके निकले थे, कंगा कर रहे थे हज़रत हैदरी शहीद कि जी वो देखा कल हज़रत कह रहे थे गौसुल आजम कोई नहीं सिर्फ अल्लाह। तो एकदम मेरे कान खड़े हो गए कि यह सवाल तो मेरे जहन में भी था। तो मैंने कहा हज़रत कि अल्लाह के अलावा गौसुल आजम किसी को कहना ठीक है, गौस का मतलब तो फरियाद रस, आजम का मतलब सबसे बड़ा। तो यूँ मुझे देख के कहते हैं समझना, फरमाया सिद्दीक़ अकबर कौन है? मैंने कहा अबू बकर सिद्दीक़। क्या क्यों? सिद्दीक़ का मतलब सबसे बड़ा सच्चा, सच्चा, और अकबर का मतलब सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा सच्चा अल्लाह या सिद्दीक़ अकबर है? मुझे कहा फारूक आजम कौन है? मैंने कहा उमर को कहते हैं। क्यों? फारूक का मतलब हक बातिल में फर्क करने वाला, आजम का मतलब होता है सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा हक बातिल में फर्क करने वाला तो अल्लाह है। चलो मखलूक में अगर ले लो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है, उमर को क्यों कहते हो? मैंने कहा क्या मतलब? फरमाया भाई वो गौसुल आजम उसका हम लुग़वी माना नहीं लेते,
اس کا ہم اصطلاحی معنی لیتے ہیں. جیسے یہاں صدیق اکبر، فاروق اعظم، یہ لغوی معنی کے اعتبار سے نہیں ہے، بلکہ صدیقیت مخلوق میں انبیاء کے بعد ایک مقام کا نام ہے. اللہ وہ مقام جس کو دے، چنانچہ اس مقام میں جو سب سے اوپر نظر آتا ہے انبیاء کے بعد مخلوق میں، وہ ابو بکر ہے. تو اس لیے باقی مخلوق کی بنسبت انہیں صدیق اکبر کہہ دیا جاتا ہے. اور کا فاروقیت یہ بھی تصوف میں ایک مقام کا نام ہے، حق باطل میں فرق کرنا. یہ ایک اصطلاحی معنی ہے. تو کہتے ہیں غوث بھی تصوف میں ایک اصطلاح کا نام ہے. جیسے مقام ہوتا ہے تصوف میں کتب، یہ ابدال ہے، یہ مجذوب ہے، ایسے ہی ایک مقام ہے اللہ کے قرب کا، اسے غوثیت کہتے ہیں. قیامت تک کئی غوثوں نے آنا ہے، لیکن اس سیٹ پر جو سب سے بڑا بیٹھا ہے وہ شیخ عبد القادر جیلانی بیٹھے ہیں، اس لیے انہیں غوث الاعظم کہا جاتا ہے. اسے لغوی معنی کے اعتبار سے نہ دیکھنا، اصطلاحی معنی کے اعتبار سے دیکھنا. تو اس لیے اپنے اکابرین کی کتابیں سمجھ کے پڑھو. جی آپ نے سن لیا کس طرح اپنے بڑوں کا یہ دفاع کر رہے ہیں اور شرک کے فتوے سے بچا رہے ہیں، تعویل کر کے جی یہاں اصطلاحی معنی ہے، لغوی نہیں ہے. تو یہ ان کی دوغلا پلیسی ہے. آج ان کے مولوی جس طرح یہ رب نواز کہہ رہا تھا، آج ان کے مولوی کیا کہتے ہیں؟ کوئی غوث اعظم نہیں الا اللہ، کوئی غریب نواز نہیں الا اللہ، کوئی مشکل گشا نہیں الا اللہ، کوئی حاجت روا نہیں الا اللہ. یہی کہتے ہیں نا، اللہ سارا کچھ ہے. یہ اب یہ بولی بولتے ہیں. تو اب اپنوں کو بچانے کے لیے کہ آج ہمارے مولوی جہل جو ہیں فوراً یہ خارجی ذہن والے، یہ جلد باز فوراً ان باتوں کی وجہ سے مسلمانوں کو مشرک بناتے ہیں، جبکہ یہ باتیں تو ہماری کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں کہ عبد القادر جیلانی غوث اعظم ہے. تو اب اپنے بڑوں کو کیسے بچاؤ گے؟ نانوتوی کو، اشرف علی تھانوی کو کیسے بچاؤ گے؟ تو کس طرح بچا رہے ہیں؟ یعنی لغوی اصطلاحی کا فرق کر کے بچا رہے ہیں. کیا یہ ہم پر فتویٰ لگانے سے پہلے یہ سوچتے ہیں؟ اور مفتی طارق سے کہوں گا لگاؤ فتویٰ اس رب نواز پر اور اپنے بڑوں پر جنہوں نے غوث اعظم لکھا ہے عبد القادر جیلانی کو. اب یہی بات کہ رب نواز نے جو جان چھڑانے کی کوشش کی، جی یہاں اصطلاحی معنی ہے، لغوی نہیں ہے. تو میں کہتا ہوں تم نے مثال دی صدیق اکبر کی. چاہے صدیق اکبر اپنے دائرے کے اندر ہی صدیق اکبر ہیں تو صحیح نا، یعنی رسول اللہ کے بعد اپنے دائرے میں صدیق اکبر کا معنی وہی رہے گا یا معنی بدل جائے گا؟ اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق صدیق اکبر ہے، رسول اپنی شان کے مطابق. تو ابو بکر صدیق اپنے دائرے میں ہیں تو صدیق اکبر نا، یعنی بڑے سچے ہیں نا. فاروق اعظم اپنے دائرے میں ہیں تو فاروق اعظم نا. تو بھائی غوث اعظم اصطلاحی معنی لو، لغوی لو، رہے گا تو غوث ہی نا، رہے گا تو فریاد راسی نا، معنی تو نہیں بدلے گا. مولوی صاحب کس طرح آپ جان چھڑا سکتے ہیں؟ پہلے یہ دیکھیں میرے پاس فیروز اللغات ہے، اس کے اندر یہ دیکھیں فیروز اللغات والا غوث اعظم کا کیا معنی کرتا ہے. صفحہ نمبر 918 ہے. کہتا ہے غوث، کہتا ہے کہ فریاد کو پہنچنے والا. اہل اسلام میں ولایت الہی کا ایک درجہ، یہ ولایت کا ایک درجہ ہے. آگے کہتا ہے غوث الاعظم، غوث الثقلین، شیخ عبد القادر جیلانی، بڑے پیر صاحب کا لقب، بڑا فریاد رس. بھائی مفتی رب نواز مفہوم اس کا وہی رہے گا. اب یہ دیکھو تمہاری امداد المشتاق سے بتاتا ہوں کہ غوث اعظم کا معنی فریاد رس ہے، ٹھیک ہے، مشکل کشائی کرنے والا، فریاد میں پہنچنے والا. امداد المشتاق کے صفحہ نمبر 45 کھول کے دیکھ لو. کہتے ہیں کہ ایک دن غوث الاعظم 7 اولیاء کے ہمراہ بیٹھے ہوئے تھے. اچانک نظر بصیرت سے ملاحظہ فرمایا کہ ایک جہاز قریب غرق ہونے کے ہے. اپنی ہمت و توجہ باطنی سے اس کو غرق ہونے سے بچا لیا. غوث اعظم نے اپنی توجہ باطنی سے جہاز کو غرق ہونے سے بچا لیا. اس طرح یہ ارواح ثلاثہ کے اندر ہے کہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نے مکہ میں بیٹھتے ہوئے ایک جہاز کو غرق ہونے سے بچا لیا. ہاں جی، ارواح ثلاثہ میں امداد اللہ مہاجر مکی نے فریاد رسی کی، اور اس کتاب میں غوث پاک نے جہاز کو ڈوبنے سے بچا لیا. بتاؤ کہ غوث الاعظم کا کیا مطلب تمہاری کتابوں کے اندر ثابت ہوتا ہے؟ یہ صراط مستقیم ہے جس سے نہ اہل حدیث جان چھڑا سکتے ہیں نہ دیوبندی. اس میں لکھا ہوا ہے جو اللہ تعالیٰ کا خاص قرب پاتا ہے، محبوبیت کا مقام پاتا ہے، اللہ تعالیٰ عالم مثال عالم شہادت میں اسے تصرف کا مطلق اذن عطا کرتا ہے، مطلق اذن عطا کرتا ہے. ہاں جی، یہ تمہارے دہلوی نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں کو کائنات میں تصرف کا مطلق اذن عطا فرماتا ہے. اب لگاؤ شرک کا فتویٰ اسماعیل دہلوی پر. اب بتاؤ غوث اعظم کا معنی کیا ہے؟ اسی طرح یہ صفحہ نمبر 34 پہ حدیث قدسی جو ہے سمع الذی یسمع بہ کے تحت اسماعیل دہلوی کہتا ہے کہ بندہ جب مقام محبوبیت پر پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو یہ شان دیتا ہے، وہ بلائیں دور کرتا ہے، مصیبتیں دور کرتا ہے، مشکل کشائی کرتا ہے. جی طارق مسعود، جی رب نواز صاحب اب کیا فتویٰ ہے؟ طارق مسعود کہہ رہا تھا یہ شرکی عقیدہ ہے، اور رب نواز صاحب کہہ رہے تھے رس کا وہ معنی نہیں ہے. تو اب کیا معنی یہ اسماعیل دہلوی کی بات سے ثابت ہو رہا ہے کہ اللہ کے ولی فریاد رس ہوتے ہیں، مشکل کشا ہوتے ہیں، بلائیں دور کرتے ہیں، اللہ کے اذن سے، اللہ کے اذن سے کرتے ہیں. اور اس میں یہ بھی واقعہ لکھا ہوا ہے کہ ان کا جو سید احمد ہے اس کے پاس غوث پاک کی روح آئی، بہاؤدین زکریا کی روح آئی. ہاں جی، غوث پاک کی روح آ کے اس پر توجہ باطنی ڈال رہی ہے، اس کو فیض دے رہی ہے. تو اب بتاؤ کہ غوث الاعظم کا معنی کیا ہے؟
بڑا فریاد رس ہے یا نہیں؟ ہاں اپنے دائرے کے اندر، اللہ کے مقابلے میں نہیں، ٹھیک ہے، اپنی شان کے مطابق، یعنی جس ولی سے آپ کی شان زیادہ ہے ان ولیوں کے لیے آپ غوث العظم ہیں۔ آخر میں غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان سے غوث کا معنی بیان کرتا ہوں۔ یہ بہجۃ الاسرار اور زبدۃ الاسرار کے اندر آپ کا ارشاد موجود ہے، من استغاث بی فی قربۃ کشفت عنہ ومن نادى باسمی فی شدۃ فرجت عنہ ومن توسل بی اللہ عز وجل فی حاجۃ قضیت لہ۔ آپ فرما رہے ہیں جو کسی تکلیف میں مجھ سے فریاد کرے، استغاثہ بھی مجھ سے فریاد کرے، مجھے غوث بنائے، وہ تکلیف دور ہو، جو کسی سختی میں میرا نام لے کر ندا کرے وہ سختی دور ہو، جو کسی حاجت میں اللہ تعالیٰ کی طرف مجھ سے توسل کرے وہ حاجت بار آئے۔ آپ بتاؤ غوث پاک خود غوث کا کیا معنی کر رہے ہیں؟ یعنی خود اپنی شان بیان کر رہے ہیں۔ اور غوث بمانا فریاد رس، فریادوں کو پہنچنے والے میں گھبرانے کی کون سی بات ہے؟ جبکہ رسول اللہ خود فرما رہے ہیں کہ جنگل میں کسی بندے کو کوئی مسئلہ بن جائے تو وہ کیا کہے؟ یا عباد اللہ اغیثونی، یا عباد اللہ اغیثونی۔ گھبراتے کیوں ہو؟ یہ تو حدیث پاک کے اندر لفظ ہے، اے اللہ کے بندوں میرے غوث بنو، اے اللہ کے بندے مجھے میری فریاد رسی کرو۔ گھبرانے کی کون سی بات ہے؟ تو لہذا غوث العظم کا معنی یہاں ولیوں میں اپنی شان کے لائق بڑا فریاد رس ہونے والا ہے۔ جناب طارق مسعود صاحب اور رب نواز صاحب، اب کیا خیال ہے؟ طارق مسعود صاحب کہہ رہے تھے ایسے عقیدے رکھنے شرک ہے، آپ دفاع کرو اپنے بڑوں کا، یا رد کرو یا دفاع کرو۔ رد کرو گے تو پھر ہم اپنی باتوں کا جواب دیں گے، دفاع کرو گے ہمارا جواب ہو جائے گا۔ اور رب نواز صاحب سے کہوں گا کہ آپ نے جو غوث العظم کا معنی طویل کر کے اپنے بڑوں کو شرک کی تہمت سے بچانے کی کوشش کی ہے، شرک کے فتوے سے، تو یہ ایسے نہیں بچ سکیں گے۔ لہٰذا میں پوری قوم سے کہتا ہوں کہ اپنے دو ان مولویوں سے کہو کہ اب اپنی باتوں کا دفاع کرو، ٹھیک ہے؟ پھر جا کے پتہ چلے گا کہ تمہارے اندر کتنی صداقت ہے، کتنا علم ہے، کیا واقعی تم عالم ہو یا جاہل ہو، واقعی تم مفتی ہو یا مداری ہو۔ یہ خود انشاءاللہ تمہارے جواب سے جو ہے وہ فیصلہ ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے مولا تعالیٰ ہمیں اس طرح کے جو شر پسند لوگ ہیں، تفرقہ باز لوگ ہیں، جلد باز، غالی قسم کے، خارجی قسم کے، امت کو فوراً مشرک کہنے والے اور شرک کی تہمت لگانے والے، بغیر علم کے، بغیر ثبوت کے، اللہ تعالیٰ ایسوں کے شر سے ہمارے مسلمان بھائیوں کے ایمان کو محفوظ رکھے۔